अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 23 अप्रैल 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल जाएगी। दोस्तों, मेरी इस वीडियो को लाइक लाजमी करेगा। बहुत सारे मेरे भाई वीडियोस देखते हैं मगर इसे लाइक करना भूल जाते हैं। याद रखिएगा, इसके कोई चार्जेस नहीं हैं। अब हम नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन ख़बरों पर। दोस्तों, सऊदी बैंकों के तर्जुमान ने एक बार फिर एलामिया जारी करके तमाम ममलिकत में मौजूद गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को ख़बरदार किया है कि वो किसी भी सूरत में ऐसे मैसेजेस का रिप्लाई ना दें, ना उन पर कॉल करें जो नंबर उसमें शो होते हैं, जो आपसे आपकी ज़ाती मालूमात और ATM की मालूमात हासिल करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, सोशल मीडिया के ज़रिए, व्हाट्सएप के ज़रिए, ईमो पर, बॉटम पर या किसी भी और ज़राए से आपको अगर कॉल रिसीव होती है जिसमें कोई भी शख्स आपसे कहता है कि आपका ATM कार्ड जो है वो एक्सपायर हो गया है या किसी भी और तरह की मालूमात वो आपसे लेने की कोशिश करता है, तो उसे किसी सूरत में ना दें और ना ही ऐसे मैसेजेस जो आपको मिलें उनमें जो नंबर मेंशन है उस पर कॉल करें। दोस्तों, बहुत सारे मेरे दोस्तों को भी और मुझे ख़ुद भी इस बारे में मैसेजेस आए हैं जिसमें ये लिखा गया है कि आपका ATM कार्ड ख़राब है, जबकि मैंने अभी रिसेंटली ही अपना ATM कार्ड को अपडेट कराया है। इस सिलसिले में बैंकों के तर्जुमान ने वाज़िया तौर पर ममलिकत में मौजूद अफराद को ये बार बार कहा है कि वो किसी भी सूरत में अपनी ज़ाती मालूमात किसी भी शख्स को ना दें। कोई भी इदारा, चाहे वो बैंक हो या दीगर कोई भी कानून नाफिज करने वाला इदारा, अगर आपसे वो आपकी ज़ाती मालूमात के बारे में कोई सवाल फ़ोन के ज़रिए करता है तो किसी सूरत में उसको ये ना दें, क्योंकि कानून के मुताबिक कोई भी इदारा आपसे फ़ोन पर ये तमाम मालूमात नहीं हासिल कर सकता है। उसे वो अपने ऑफिस में या अपनी ब्रांच में बुलाकर आपसे बाकायदा पेपर साइन करवाएगा और मालूमात हासिल करेगा। लिहाजा मैं अपने चैनल के ज़रिए आप हज़रात में आगाही मुहिम पैदा करने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आप हज़रात किसी भी ऐसे धोखेबाज शख्स के चक्कर में ना आएँ और अपनी जमा पूंजी तमाम की तमाम गवा ना बैठें, क्योंकि इस तरह के धोखेबाज ऑनलाइन ट्रांसफ़र आपके अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिसके बाद आपके पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं बचता है। दोस्तों, वज़ारत अमल के जो वज़ीर हैं अहमद अल राजी, उन्होंने एक वर्कशॉप से ख़िताब करते हुए कहा है कि 2019 में बहुत ज़्यादा वसी पैमाने पर सऊदीज़ेशन होगी। इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि तकरीबन 45,000 से ज़ायद सऊदीज़ेशन के सिलसिले में काम किया जा रहा है, जिसमें सऊदी मर्द और ख़वातीन को रोज़गार फराहम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि 2019 के शुरुआत में तकरीबन 45,000 के करीब अफराद को सऊदी शहरियों को मुलाजमतें फराहम कर दी गई हैं, जबकि इसी साल के दौरान 1,33,000 के करीब सऊदी मर्द और ख़वातीन को मुलाजमतें फराहम कर दी जाएंगी, जिसके ऊपर काम जारी है। अब किन मज़ीद शोबों में सऊदीज़ेशन होगी, इस बारे में बहुत जल्द इतलात आने वाली हैं। मज़ीद अहमद अल राजी, जो कि वज़ीर हैं वज़ारत मेहनत यानी वज़ारत अमल के, उन्होंने कहा है कि 2019 में वसी पैमाने पर सऊदीज़ेशन के लिहाज से काम किया जाएगा, जिसमें बहुत सारे मज़ीद शोबे सऊदीज़ेशन के जद में आएंगे और ये तमाम का तमाम जो काम हो रहा है वो विज़न 2030 को सामने रख कर किया जा रहा है। विज़न 2030 के तहत ही सऊदी शहरी यानी सऊदी मर्द और ख़वातीन को जो मुलाजमतें दी जा रही हैं, ये 2030 के विज़न को सामने रख कर दी जा रही हैं, क्योंकि इससे ममलिकत का माशी निज़ाम बहुत बेहतर होगा। इस सिलसिले में अहमद अल राजी ने मज़ीद कहा कि 1,33,000 के करीब मुलाजमतें 2019 में सऊदी शहरियों को दी जाएंगी। पिछले दिनों याद रखिएगा दोस्तों कि 16 लाख के करीब गैर मुल्की जो शहरी यानी कि फैमिलीज़ वाले या गैर फैमिली वाले अफराद ममलिकत से जा चुके हैं। सऊदी टेली कम्युनिकेशन बोर्ड के तर्जुमान ने कहा है कि ईमेल्स के ज़रिए जो अटैच फाइल्स आती हैं उस पर ख़ास तौर पर नज़र रखी जाए, क्योंकि बहुत सारी अटैच फाइल्स के अंदर बहुत सारे इस तरह की कुछ मवाद मिल रहा है जो कि आपके लैपटॉप या आपके कंप्यूटर को ख़राब कर सकता है। लिहाजा ऐसे तमाम अफराद जो कि इस तरह की कोई ईमेल्स उनको मिलें जिस पर उन्हें किसी किस्म का शक हो, उस फाइल को बिल्कुल भी डाउनलोड ना करें, क्योंकि पिछले दिनों बहुत सारी इस तरह की इतलात मिली थी कि बहुत सारे अफराद का
جو ذاتی ڈیٹا تھا ان کے لیپ ٹاپ یا موبائلز میں، وہ ان فائل کے اوپن کرتے ہی وہ ان کے پاس سے غائب ہو گیا یا وہ کاپی کر کے کسی اور جگہ پر ٹرانسفر ہو گیا ہے۔ اس سلسلے میں کمیونیکیشن بورڈ نے کہا ہے کہ بہت احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں، کیونکہ غیر ضروری یا ان وانٹیڈ جو بھی فائلز آتی ہیں اٹیچ ہو کر، آپ کو اب نہیں پتا کہ ای میلز کہاں سے آئی ہے، اسے اوپن کرنے کی کوشش نہ کی جائے۔ دوستو، ریاض میں جو الراجی بینک کا ہیڈ آفس جو کہ یلو کلر کی ایک بلند ترین عمارت تھی، اس کا باقاعدہ افتتاح پرنس فیصل بن بندر بن عبدالعزیز نے کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں یہ ٹاور جو ہے یہ کافی اس کی بلندی ہے اور ریاض کی بلند ترین عمارتوں میں اس کا شمار ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا ہے کہ اس بینک کی خدمات مملکت کے لیے بہت زیادہ اہم ہے، کیونکہ یہ عوام کی سہولیات کے لیے جدید ترین ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے الراجی بینک بہت زیادہ خدمات فراہم کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں فیصل بن بندر نے مزید کہا ہے کہ اس طرح کے بینکس جو کہ عوام کو فیسلٹی دینے کے لیے مملکت میں کام کرتے ہیں، ان کی بھرپور حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ ابہا کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک کافی شاپ میں 36 آدمی اور عورتوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ان کے نیشنل آئیڈینٹی کارڈ اور فیملی کارڈ کے بارے میں تحقیقات کی گئیں۔ اس طرح کی جو خبر سوشل میڈیا پر چل رہی ہے، اس کے بارے میں جو امیر ہیں اسیر ریجن کے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ تمام کی تمام خبریں سراسر جھوٹ ہیں۔ سوشل میڈیا پر اس طرح کی جو خبریں چل رہی ہیں اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اس طرح سے کسی بھی قسم کے افراد کو گرفتار نہیں کیا گیا ہے۔ ریاض کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ریاض ہائی وے پر ایک ٹرک میں اچانک آگ لگ گئی، جس سے وہ پورا کا پورا جل گیا، مگر اس سے پہلے کہ وہ مکمل طور پر جلتا، اس ٹرک میں موجود جو کارگو تھا اسے وہاں سے گزرنے والے افراد نے گاڑیاں روک کر بڑی ہیلپ کی، اس ٹرک ڈرائیور کا ساتھ دیا اور اس پورے کارگو کو باہر نکال لیا۔ آگ لگتے ہی دفاع مدنی کو اطلاع دے دی گئی تھی، کیونکہ یہ ہائی وے سے کافی فاصلے پر تھا۔ اس سلسلے میں ٹرک کو جلنے سے نہیں بچایا جا سکا۔ اس حادثے میں کسی کے زخمی یا جاں بحق ہونے کی کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہیں۔ دوستو، محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مملکت کے بیشتر علاقوں میں گرد و غبار رہے گا، لہٰذا تمام افراد بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ ابھی گزشتہ دن ریاض میں اس قدر شدید قسم کا گرد و غبار تھا کہ 200 سے 300 میٹر کے فاصلے پر بھی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی تھی، جس سلسلے میں وزارت صحت نے بھی تمام افراد کو اپنے گھروں میں رہنے کی زیادہ تر تلقین کی ہے، کیونکہ غیر ضروری طور پر گھروں سے نکلنا بغیر ماسک کے اپنی صحت سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ اس سلسلے میں وزارت صحت نے کہا ہے کہ لازمی طور پر ماسک کا استعمال کیا جائے، کیونکہ مملکت کی ریاض ریجن کے بہت سارے ہاسپٹلز میں ایسے کیسز لائے گئے ہیں جو کہ لوگوں کو سانس لینے میں دشواری کی وجہ سے وہ ایڈمٹ ہو گئے ہیں۔ اس سلسلے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ اگلے کچھ دن تک مملکت میں اسی طرح کا موسم رہے گا اور اس کے بعد بارشوں کا ایک سلسلہ شروع ہونے والا ہے، جو کہ جمعرات سے لے کر اگلے پیر تک جاری رہے گا۔ سعودی ماہر موسمیات نے کل پیشن گوئی کی تھی کہ مملکت میں سردی کی ایک لہر دوبارہ سے آ رہی ہے، جو کہ ہر 12 سال بعد آتی ہے، اور اس میں بہت حد تک سچائی دیکھنے میں آئی ہے، کیونکہ ریاض کا اس وقت درجہ حرارت کافی نیچے چلا گیا ہے۔ دوستو، اب ہم نظر ڈالتے ہیں آپ حضرات کی جانب سے کچھ اہم جو پوچھے گئے سوالات ہیں ان کی جانب۔ ایک بھائی نے سوال پوچھا کہ اگر حروب ہو اور خروج نہایہ لگ جائے تو جوازات سے، تو کیا سعودی عرب میں دوسرے ویزے پر وہ آ سکتے ہیں؟ اس سلسلے میں دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حروب جب لگ جاتا ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کا خروج نہایہ جو ہے وہ بغیر لگ سکے، کیونکہ حروب کی اسی صورت میں لگتا ہے جب آپ کا کفیل، آپ کی کمپنی آپ کے خلاف کوئی کمپلین کرتے ہیں کہ آپ ان کے پاس موجود نہیں ہیں۔ اس کے بعد اگر کوئی خروج نہایہ حاصل کر لیتا ہے، جو کہ مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ وہ کیسے حاصل کرے گا، ان کیس اگر وہ حاصل کر بھی لیتا ہے تو سعودی عرب میں وہ 3 سال تک کم سے کم دوسرے ویزے پر نہیں آ سکتا ہے۔ اس سلسلے میں جو پچھلے دنوں کچھ اعلامیے جاری کیے گئے تھے سعودی حکومت کی جانب سے، میں اسی کے لحاظ سے آپ سے بات کر رہا ہوں۔ ایک اور بھائی نے پوچھا ہے کہ سایہ خاص کا کیا اقامہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے؟ جی بالکل، اقامہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے۔ آپ ایک کفیل سے دوسرے کفیل کو ٹرانسفر دے سکتے ہیں، مگر یاد رکھیے گا کہ اس سایہ خاص کا پروفیشن
تبدیل نہیں ہوتا ہے، یعنی سائے خاص ہی اقامہ رہے گا، دوسرے کفیل کو آپ ٹرانسفر دے سکتے ہیں۔ دوستو یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک آپ لازمی کریں گے، کیونکہ یاد رکھیے گا اس کے کوئی چارجز نہیں ہیں۔ السلام علیکم۔